अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फर्रुख सुहेल गोइंदी जी। मैं और मेरी जहांगर्दी इस पर बात कल या परसों करूंगा। मैं तकरीबन 9 ममालिक का सफ़र करके सियाहत करके आया हूं यूरोप के, और बड़ा तवील और मुश्किल सफ़र होता है जो मैं करता हूं। और उससे पहले जून के महीने में तुर्की में तकरीबन 5000 किलोमीटर के करीब मैंने गाड़ी चलाकर मुख्तलिफ नामालूम मुकामों का सफ़र किया। ये सारे मेरे जो सफ़र हैं असल में मेरी अधूरी किताबों के मुकम्मल करने के सफ़र हैं। लेकिन आज मैं बात करूंगा पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया पर। ये बड़ा अहम है चूँकि पाकिस्तान में जब 2002 में प्राइवेट चैनल्स को लाइसेंस मिले तो मैंने ये देखा कि जो बड़े बड़े एंकर्स थे वो लोगों की उम्मीदों का सहारा बन गए। लोग उनका ऐसे इस्तकबाल करते थे जैसे कोई सुकरात आ रहा हो, बुकरात आ रहा हो, और उसने कौम की किस्मत और मुकद्दर बदल देना है। 2002 से 2006 तक इन लोगों ने एक किस्म की अपनी हीरोशिप का कॉन्स्टिट्यूंसी बना ली। हर एंकर्स के अपने मदाह थे, और मेरे से भी अक्सर लोग पूछते थे 2002 के बाद आपकी फ़लाँ एंकर के बारे में क्या राय है। मेरे जैसे खाकसार नाचीज़ से जिसका कालम या मजमून 18-19 साल की उम्र में जनरल ज़िया उल हक की आमरीत में छपते थे, तो मैं जब राय देता था तो बड़े बड़े लोग नाराज़ होते थे। 2006 में वकला की तहरीक ने इनकी और मज़ीद हीरो वर्शिप बढ़ा दी, और उसके बाद फिर हमने देखा कि एंकर जो उनसे हैं सियासी धड़ों में जो उनसे हैं वो बंट के, जो पाकिस्तान में सीनियर तजिया नगार है हर कोई, और सीनियर तजिया नगार कौन है? जो ज़्यादा तनख्वाह लेता है। और पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से लोगों ने ये उम्मीदें लगा ली, जैसे मैंने कहा कि कौम की तकदीर बदल देंगे। ये जुमला अक्सर था जी, मीडिया आज़ाद हो गया, जमहूरियत आ गई, अब कौम की तकदीर बदल जाएगी। तकरीबन 17 साल हो गए हैं प्राइवेट मीडिया को आए। क्या कौम की तकदीर बदल गई है? क्या लोगों के इल्म, खबर और नॉलेज में इजाफा हुआ है? 3 चीज़ें बताई हैं। इल्म, खबर और नॉलेज में क्या इजाफा हुआ है? मुझे कुछ यूनिवर्सिटीज़ बुलाती हैं मैथ्स कॉम की कभी कभी सेमिनार के लिए, तो वहाँ अक्सर तुलबा मैथ्स कॉम के जो पाकिस्तान के एंकर बनना चाहते हैं, तकरीबन हर तालिब इल्म मैथ्स कॉम का एंकर और एंकरी बनना चाहता है, तो मेरे से पूछते हैं जी फिर आप क्या तजवीज़ करते हैं, कौन सा प्रोग्राम देखूं? तो मैंने उन्हें कहा कि ये आपकी भूल है कि अगर आप रात के 8 बजे से लेके 11 बजे तक चलने वाले नाम नहाद करंट अफेयर्स के प्रोग्राम से अपने इल्म, नॉलेज और ख़बर की मालूम को बढ़ाना चाहते हैं, तो ये एक बिल्कुल आपका शराब है जिसमें आप गुम हो जाएंगे। इसके लिए इंटरनेट पे दुनिया भर की ख़बरें हैं, दुनिया भर के एनालिसिस हैं, दुनिया भर के नॉलेज हैं जो आज ओशंस में पड़े हैं। तो मेरे पास तो शायद इतना वक्त नहीं कि मैं पाकिस्तानी मीडिया को इससे गौर से देखूं, सिवाय इसके कि मैं वो देखना चाहता हूं जैसे शेख सादी का शायद कहावत है कि मैंने इल्म जाहिलों से सीखा, कि मैं वो ना करूं जो वो करते हैं। तो ये जो पाकिस्तान का मीडिया, इसकी आजकल 3 बड़ी पॉपुलर टर्मिनोलॉजी हैं जिस पे मैं बात करना चाहता हूं। पहली बात, बयानिया। पता नहीं हर न्यूज़ एंकर जो खबर पढ़ता है उससे लेके और इन्वर्टेड कॉमा में बड़े से बड़ा एंकर बयानिए की बात करता है। नैरेटिव क्या है जी? दूसरी टर्म इनकी बड़ी मशहूर है जी, जो इस्तेमाल करते हैं, एक ही पेज पर हैं। आपने वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को जनरल राहील शरीफ के साथ किसी गांव में फसल काटते हुए देखा और मुस्कुराते हुए देखा, तो उन्होंने कहा एक ही पेज पे हैं, हालांकि वो एक ट्रैक्टर पर हैं। मैं तो ये कहूँगा कि पाकिस्तान के अदारे अब एक पेज पर नहीं है। ये अगर मैं एनालिसिस करूं, ये बड़ी अहम बात है कि पाकिस्तान की रियासत के अदारों का आपस में मेल ताल बिखरता जा रहा है, दूर होता जा रहा है। इसी तरह तीसरी टर्मिनोलॉजी बड़ी पॉपुलर हुई है, बॉडी लैंग्वेज। मुझे इस बॉडी लैंग्वेज की टर्मिनोलॉजी की समझ ना आई, और जब अभी इमरान खान वज़ीर आज़म पाकिस्तान अमेरिका के दौरे पर गए तो इस बॉडी लैंग्वेज की बुनियाद पर बड़े एनालिसिस किए गए, और कईयों ने तो दावा किया कि अगर ट्रंप सोफे की नुकड़ पर बैठे हुए हैं और इमरान खान टेक लगा के बैठे हैं तो इसका क्या मतलब है। जब मैंने इसके हवाले से एक पोस्ट की तो मुझे लोगों ने कहा कि ये इल्म है। मैंने ये सवाल किया कि पाकिस्तान के कितने एंकर हैं जिन्होंने बॉडी लैंग्वेज साइकोलॉजी या साइकाट्रिस्ट के तौर पर इस इल्म को सीखा है। उन्होंने तो खबर को नहीं सीखा, उनका तो किताबों का मुतालिया बड़ा महदूद है। चंद एक होंगे जो किताब पढ़ते हैं हमारे एंकर, मैं आपको साफ बताता हूं। तो ये जो टर्मिनोलॉजी है ना, बॉडी लैंग्वेज, ये ऐसी सोसाइटी में ऐसी इस्तिलाहों का बतंगड़ बनाया जाता है जो इल्म से दूर हो, जिसके पास खबर नहीं है,
جس کے پاس تجزیہ نہیں ہے وہ باڈی لینگویج کی بنیاد پر تجزیہ کر رہا ہے کہ عمران خان کیا سوچ رہے تھے اور ٹرمپ کیا سوچ رہے تھے. کسی نے اس کو کامیاب دورہ قرار دیا جو عمران خان کے حمایتی تھے, جو عمران خان کے مخالف تھے انہوں نے ان کو ناکام دورہ قرار دیا. میں نے ایسے ایسے اینکر دیکھے جو 40 لاکھ 50 لاکھ 1 کروڑ تک تنخواہ لیتے ہیں. آج کل ان کی تنخواہیں بند ہوئی ہیں چونکہ مین سٹریم میڈیا کرائسس میں ہے, تو انہوں نے بھی میرے جیسے خاکسار والا طریقہ کار اپنا لیا. ان کے ایک بڑے اینکر باڈی لینگویج پر انالیسس کر رہے تھے. میں نے سوشل میڈیا پہ دیکھا کہ ٹرمپ صوفے پہ بیٹھے ہیں, تو انہوں نے یہ سوچا بابا یہ ایک ناکام زوال یافتہ معاشرے کی نشانیاں ہیں کہ جہاں آپ کے پاس نالج نہ ہو, جہاں آپ کے پاس خبر نہ ہو, جہاں آپ کے پاس علم نہ ہو, تو آپ غیب کے علم کی بنیاد پر تجزیہ کرتے ہیں. اور غیب کے علم کا بنیاد پر تجزیہ کرنے والے بھی انالیسس کرنے والے بھی موجود ہیں جو خوابوں کی بنیاد پر کسی بابے کی کہانی سناتے ہیں اور کسی بڑے بابے کی کہانی. اس بڑے بابے نے پاکستان کے حوالے سے یہ پیش گوئی کی, یہ خوابوں سے کبھی ریاستیں نہیں چلتی, خوابوں سے کبھی قوموں کی تقدیر نہیں بدلتی, خوابوں سے کبھی قومیں علم یافتہ ترقی یافتہ نہیں ہوتی. تو یہ جو پاکستانی میڈیا ہے جو میں نے کہا اس کی جو 3 پاپولر ٹرمنالوجی ہیں یہ ظاہر کرتی ہیں اس کے زوال کی. اس کی ابھی آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. برطانیہ کے نئے وزیر اعظم بورس جانسن جن کی سابقہ شریک حیات مرینا ویلر کی والدہ سرگودا میں پیدا ہوئی, وہ پاکستان آئیں, تو جب میں نے ان کا ٹور کرایا تو ایک گھر کے سامنے میں نے ان کی تصویر بنا دی. اس گھر کے قریب ہمارا گھر تھا 23 بلاک سرگودا میں. تو پاکستان کے مین سٹریم میڈیا نے ایسے خبر چلا دی بڑے سے بڑے کہ ہمارے میڈیا ہاؤس نے مرینا ویلر کا گھر ڈھونڈ لیا اور وہاں سیلفیاں اتار رہے ہیں. اور جھوٹ بولنے والے سماج میں جھوٹ سننے والے لوگ زیادہ ہوتے ہیں, اسی لیے پاکستان میں جھوٹ اور افواہ پر زیادہ یقین کیا جاتا ہے, تحقیق پر نہیں. اور پاپولر میڈیا بھی وہی ہے جو جھوٹ بولے خواہشات کی بنیاد پر اور کاروبار کی بنیاد پر, اور لوگ بھی جھوٹ پر یقین کرتے ہیں. اور پھر سرگودا کے مقامی مکینوں نے بھی اپنے پاس سے کہانیاں شروع کر دیں. اور دیپ کور تو 1947 کے بعد وہ اب شاید 80 پلس کی ہیں, کبھی پاکستان آئی نہیں. کسی نے کہا جی وہ یہاں آتی تھی, اس گھر میں یوں آتی تھی. تو یہ پاکستان کا الیکٹرانک میڈیا کا زوال ہے. یہ پاکستان کو آگے لے جانے کی بجائے پاکستان کو پیچھے لے کے گیا ہے. اور اب انہوں نے سوشل میڈیا کے اندر گھس آئے ہیں. اور یہ جو بڑے بڑے اینکر ہیں, یہ میں کر رہا ہوں اینکر اور اینکریاں انورٹڈ کوما میں, انہوں نے بیانیاں, 1 پیج اور باڈی لینگویج, یہ تین اصطلاحوں کا وہ بتنگڑ بنایا ہے. باڈی لینگویج کیا ہے میں آج آپ کو بتاتا ہوں. میں اسکول کا طالب علم تھا 5ویں یا 6ٹھی, چونکہ سیاست کا بڑا شوق تھا. اس وقت کوسیگن سوویت یونین یعنی کہ اشتراکی روس کے وزیر خارجہ ہوتے تھے. ان کے بارے میں مشہور تھا کہ وہ ایکسپریشن لیس ان کا چہرہ تھا, اور سوویت اکثر ایکسپریشن لیس ہوتے تھے. تو جب وہ اپنے کاؤنٹر پارٹ امریکی وزیر خارجہ سے ملاقات کرتے تھے امریکہ میں یا کسی اور مقام پر, تو امریکیوں نے خفیہ کیمرے اور خفیہ لوگوں کو بٹھایا ہوتا تھا کہ جب اگر کیوبا کے مسائل کے نظام کے حوالے سے جو سسٹم ہے, کیوبا کے حوالے سے کوئی بات کی ہے امریکی وزیر خارجہ نے, تو کوسیگن کا کیا رد عمل تھا, اس کو اینالائز کرتے تھے سائیکائٹرسٹ, سائیکالوجسٹ. اور پاکستان میں بریگیڈیئر ایس ایم رحمان تھے, بڑے مشہور پاکستان کے فوجی افسر ہوئے ہیں, اور نفسیات کے حوالے سے وہ پاکستان کا ایک پورا اسکول آف تھاٹ ہے. میرے وہ دوست تھے, ان سے میں نے یہ بات پوچھی کہ آپ اس وقت کہاں تھے جب الذوالفقار نے ضیاء الحق کے دور میں طیارہ اغوا کیا. تو انہوں نے مجھے بتایا کہ مجھے وہ کابل لے گئے جب مذاکرات ہوئے, تو میں نے مذاکرات ہوتے کیمروں سے دیکھے کہ جو ہائی جیکرز ہیں اس کا کیا سوچ رہے ہیں. تو اس سطح کا آدمی تو باڈی لینگویج کا انالیسس کر سکتا ہے. ارے بابا, یہ اینکر جن کے پروڈیوسر اسسٹنٹ جن کو تنخواہیں نہیں دیتے میڈیا ہاؤسز, وہ شام کو ان کو بیٹھ کر نام نہاد ریسرچ دیتے ہیں ادھر ادھر کی غیر مستند خبریں اور باتیں اور معلومات, اور پھر یہ رٹا لگا کے پرومپٹر پر پڑھتے ہیں. ایکسٹمپور, مینجے نہیں علم کے پاکستان کا کوئی سینئر اینالسٹ ایکسٹمپور ہو, سارے سامنے لکھے ہوئے پرومپٹر سے خبر پڑھتے ہیں. اور اس پاکستانی مین سٹریم میڈیا کی بڑی خبریں کیا ہیں آپ ذرا 5 سال میں دیکھیں. 5-4 شادیاں خواتین کی, 5-7 سکینڈل لیڈروں سے, 5-6 طلاقیں. اور اسی طرح ریحام خان کی جب طلاق ہوئی تو میرے میڈیا ہاؤسز نے بھی کہا پروگرام کرو. تو میں نے کہا مجھے اس سے کیا, کوئی کسی سے شادی کرے یا طلاق کرے,
لیکن وہی ریحام خان پھر اس میڈیا ہاؤس کی اینکر بن گئیں. تو یہ پاکستان کے زوال میں سب سے بنیادی ہراول دستے کا کردار پاکستان کا مین سٹریم میڈیا کر رہا ہے. خدارا علم کو بڑھائیں. پاکستان کے مین سٹریم میڈیا نے نہ لوگوں کو خبر دی ہے، نہ علم دیا ہے، نہ معلومات دی ہے، نہ نالج دیا ہے. یہ مسکنسیپشن اور یہ غیب کے علم پر وہ سماج جو آج کا علم نہیں جانتا اور غیب کا علم جانتا ہے، مرنے کے بعد سب کچھ جانتا ہے. آپ ذرا اینالائز کریں، دنیا میں سب سے پیچھے ہیں. جو آج کا علم جانتے ہیں وہ دنیا میں سب سے آگے ہیں. جو تحقیق کرتے ہیں، جو سچ مانتے ہیں، جو حقیقت کے قریب جاتے ہیں، جو سائنس پر یقین رکھتے ہیں، وہ ترقی یافتہ ہیں. تو یہ جو غیب کا علم، تعویذ اور گنڈے اور ٹونے اور ڈبل شاہ کی بنیاد پر ترقی کرنے والے امیر ہونا والا سماج، ایسا یہ پاکستان کا جو میڈیا ہے دراصل ڈبل شاہ ہے. یہ باڈی لینگویج، بیانیہ، نیریٹیو، ون پیج، یہ 4-5 ٹرمنالوجی سن لیں اور اس کا انہوں نے وہ چورن بیچا. اگر آپ میڈیا ہاؤسز کے اندر جائیں تو آپ ان کا ذرا مشاہدہ کریں کیا ٹرمنالوجی کہتے ہیں، آج چورن بیچنا ہے. تو یہ جو خبروں کو از خود بنانے کا، اور میڈیا ہاؤسز میں وہ بیچارے مجبور غریب جو ورکنگ جرنلسٹ ہیں، اسسٹنٹ پروڈیوسر، رپورٹر، ان کو تو تنخواہیں نہیں ملتی. ان کو تو اکثر یہ کہا جاتا ہے آپ خود کما لو. تو پاکستان کا مین سٹریم میڈیا سے کوئی امید نہیں ہے. پاکستان کے مین سٹریم میڈیا میں دانش بالکل ممنوع ہے. کتنی دفعہ آپ نے آئی اے رحمان کو کسی ٹیلی ویژن پہ پیش کرتے ہوئے دیکھا کسی پروڈیوسر اور خبر نگار کے ہاتھوں، یا حسین نقی کو، یا ڈاکٹر مہدی حسن کو، اور ایسے بڑے دانشور ہیں اس سوسائٹی میں. تو لہٰذا یہ جو بڑے اینکر بنے پھرتے ہیں، ان کی تنخواہیں کم ہوئی ہیں. تنخواہیں کم ہونے کے بعد اب ان کو مرچیں لگی ہیں. اب یہ کیمرے پکڑ کے سوشل میڈیا پر اپنی نیا چورن بیچنے کے چکر میں ہیں. یہ سارے سسٹم کا حصہ ہے، میں آپ کو بتاؤں. اور سسٹم چونکہ اندر سے ٹوٹ رہا ہے، اور میں اس پر پھر کسی دن بات کروں گا. اگر پازیٹیولی سٹیٹس کو ٹوٹے تو ریاست بنتی ہے، لیکن اگر نیگیٹیولی سسٹم ٹوٹے تو ریاستیں ٹوٹ جاتی ہیں، جو میں نے بات عرض کی ہے. تو پاکستان کے مین سٹریم میڈیا نے 17 سال میں لوگوں کو جاہل کرنے میں، لوگوں کو دولے شاہ کا چوہا بنانے میں، لوگوں کو ذہنی طور پر مفلوج کرنے میں ایڈکشن دی ہے کہ وہ مزاحیہ ڈرامے ختم کر کے دیکھنے کی بجائے رات کو شو دیکھتے ہیں. اور پاکستان کے جو زیادہ بھانڈ ہیں، یہ سارے بھانڈ اب پولیٹیکل پروگرام، میں نے ان بھانڈوں کو ماشاءاللہ میں کسی کی انسلٹ نہیں کروں گا، لیکن ایک بات پروفیشن کی ہے، ان بھانڈوں کو میں نے شادیوں پر جھکتے کرتے سنا. اب انہی بھانڈوں کو میں نے وزیر اعلیٰ، خادم اعلیٰ کے زمانے میں پاکستان کے ایک بڑے بھانڈ کو دیکھا، اور وہاں بڑے اینکر تھے. اس بڑے بھانڈ کو اس نے سب سے زیادہ پذیرائی دی، چونکہ وہ شام کو اس کا توا لگا دے گا، جس کو سادہ زبان میں کہتے ہیں. تو یہ کسی سوسائٹی کا زوال ہے، عروج نہیں ہے. پاکستان کا مین سٹریم میڈیا پاکستان کی زوال یافتہ سماج کو، جس کو میں ہمیشہ کہتا ہوں میری کتاب بھی ہے بکھرتا سماج، اس کے بکھرنے میں، اس کو انہینس کرنے میں اس نے رول ادا کیا ہے. لوگوں کو علم دینے، لوگوں کو نالج دینے، لوگوں کو معلومات دینے، خبر دینے سے معذور ہے. چونکہ میڈیا ہاؤسز میں علم اور دانش کا کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی ایڈیٹر نہیں ہے. جو بڑے نیوز ڈائریکٹر اور کرنٹ افیئر کے ڈائریکٹر بنے پھرتے ہیں، اگر آپ ان کا پروفائل دیکھیں، اور جھوٹ کی بنیاد پر، اور سوشل میڈیا پہ بھی ایسے کمال کے تحفے آ گئے ہیں اب تو، کہ میں حیران رہتا ہوں کہ ادرک سے کینسر کا علاج کرتے ہیں، اور لہسن سے جو ہے وہ آپ کے ہیپاٹائٹس کا علاج ہو رہا ہے، اور کھجوروں کی گٹکوں سے آپ کا بلڈ پریشر کا علاج ہو رہا ہے. یہ ایک زوال یافتہ معاشرے کی نشانی ہوتی ہے. میں نے کبھی ڈیوڈ فراسٹ کو، رابرٹ فسک کو، نام چامسکی کو یہ جملہ بولتے ہوئے نہیں دیکھا کہ میں جانتا ہوں، جیسے پاکستان میں ہوتا ہے. یا ایک اینکر کا تو جملہ ہے، کم لوگ یہ جانتے ہوں گے. بھی آپ بہت علم کا دعویٰ کرتے ہیں. ان بڑے میں نے اسکالرز، انٹلیکچوئل جرنلسٹ جن کا نام لیا ہے، جب بات کرتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں؟ ایک جملہ بولتے ہیں، آئی تھنک آئی مے بی رانگ بٹ آئی نو. یہ جملہ ہوتا ہے ایک ریشنل، سائنٹیفک بنیاد پر سوچنے والی سوسائٹی کے حوالے سے. میں یہاں آپ کو ایک مثال دوں گا کہ پاکستان کا الیکٹرانک میڈیا بٹا ہوا ہے سیاسی درباروں میں. 3 بڑے دربار ہیں، ایک پیپلز پارٹی کا، ایک پی ٹی آئی کا، اور ایک نون، پاکستان مسلم لیگ نون کا. ایک کلاس میں نے پڑھا رہا تھا تو ایک بڑے کالم نگار کا نام لکھا، تو میں نے پوری کلاس سے پوچھا یہ کالم نگار کس کی طرف ہے؟ انہوں نے کہا مسلم لیگ نون کی طرف.
अब पूरी क्लास ने यक ज़बान होके कहा। फिर मैंने एक और कॉलम नगार का नाम लिखा, तो मैंने कहा ये कॉलम नगार किसकी तरफ है, तो उन्होंने कहा ये पीटीआई के हैं, अपने आप को अतालिक कहते हैं इमरान खान का। फिर मैंने अपने हवाले से भी पूछ लिया, इस खाकसार के हवाले से, तो वो गुड मुड हो गए कि सर हमें पता नहीं है। पाकिस्तान का हकीकी दानश्वर वो है पाकिस्तान का अवाम के साथ जो मुखलिस हो, जो पाकिस्तान के गरीबों के साथ, मेहनत कशों के साथ मुखलिस हो। ये मुश्किल लाइन है जो मेरे जैसे लोग लेते हैं, पॉपुलर लाइन नहीं है। पॉपुलर लाइन ये है कि मैं तड़ाक किस्म इमरान खान की हमायत करूं, या मैं तड़ाक नवाज शरीफ की हमायत करूं, या मैं तड़ाक आसिफ अली जरदारी की हमायत करूं। 3 कॉन्स्टिट्यूंसी में से एक कॉन्स्टिट्यूंसी संभाल लूं अपनी पॉपुलैरिटी की, और बेनिफिशरी भी हूं। मैं बड़े बड़े एंकरों को जानता हूं जो शाम को बैठ के 2-2, आजकल ये जोड़ी का भी बड़ा रवाज चला है, खबरें, इनको भी अदारे खबरें देते हैं। मैं आपको सच बताऊं, इतनी इनके पास ज़राए नहीं है कि मैंने कहा ना कि अदारों के बाहमी लड़ाई है। एक अदारा एक खबर दे रहा है इनको, दूसरा अदारा दूसरे एंकर को दे रहा है। तो खुदारा अपने इल्म को अज खुद बढ़ाएं, इस स्मार्टफोन को अपने इल्म का जरिया बनाएं। इसमें बड़ा नॉलेज है, दुनिया की किताबें पढ़ी हैं। एक अदारा है सिर्फ जर्मनी में, गटनबर्ग, जहां मिलियंस बुक्स पढ़ी हैं। आप वहां कभी जाके पाकिस्तान के हवाले से जो आज से 100 साल पहले किताब लिखी गई थी इस खित्ते के हवाले से, कभी पढ़ें। ये मीडिया ना आपको खबर देने के अहल है, ना आपको नॉलेज देने के अहल है, ना ही ये जानता है इनकी ये जो टर्मिनोलॉजी है, बयानियाँ, 1 पेज और ये बॉडी लैंग्वेज, ये जाहलों की तरह अपनी गैब के इल्म पर दूर बैठे। इमरान खान यूं बैठे हैं तो उनमें यूं इत्मीनाद था, ट्रंप यूं बैठे हैं। बाबा, मैंने दुनिया में ऐसे एनालिसिस करते हुए नहीं देखा। दुनिया के किसी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का ये हाल नहीं है जो बर्रे सगीर, और ये जो भारत है ना, उसका भी यही हाल है, उसका हमसे भी बुरा हाल है। उसका हाल हमने जब जंग का माहौल बना था हमने देखा, मैं एज ए क्रिटिक उसको देखता था, इससे भी बुरा हाल था। तो ये एक ज़वाल याफ्ता मुआशरे की निशानियां हैं। अपने इल्म को मुस्तनद करके जाने अपनी खबर को। और ये पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया ने, अफसोस, ये सारे वो लोग हैं, कोई डबल रोटी बनाता था, एक तो जैली पेप्सी कोला की फैक्ट्री का मालिक है और उस पर नैब के केसेस हैं, अंदर भी हैं, उनकी सोसाइटी भी है। और मैं आपको क्या क्या कहानियां सुनाऊं इन बड़े बड़े मीडिया हाउसेस की, कि ये कैसे कैसे घनौने कामों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इन्होंने टीवी चैनल्स बना रखे हैं, और उन टीवी चैनल्स के बतन से ये बड़े एंकर और एंकरियों ने जन्म लिया इन्वर्टेड कोमा में, जिनको बॉडी लैंग्वेज का पता है, जो 1 पेज पे किसी होने की खबर देते हैं, जो बयानिया का इस्तेमाल करते हैं। तो इसी के साथ मैं इजाज़त चाहूँगा। शुक्रिया और खुदा हाफिज़।